السلام علیکم دوستو، آج کے ویڈیو میں ہم نظر بد سے حفاظت کی ایک مختصر دعا ذکر کریں گے، صبح و شام کی مسنون دعائیں۔ نظر بد سے حفاظت کی ایک مختصر دعا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہما کی ان کلمات کے ساتھ حفاظت فرماتے تھے۔ وہ کلمات یہ ہے: اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامت ومن کل عین لامہ۔ میں اللہ جل شانہ کی حفاظت میں آنا چاہتا ہوں تمام جن و آسیب سے اور ہر بری نظر سے۔ پائدہ، اپنے بچوں پر صبح و شام ان کلمات کو تین تین بار پڑھ کر دم کرے، انشاءاللہ نظر سے حفاظت رہے گی، لگی ہوئی نظر اتر جائے گی اور شیطان کے شر سے حفاظت رہے گی۔